घर में अगर आटा और आलू है तो अफ्तारी में बनाए ये चटपटी क्रिस्पी रेसिपी जिसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए देख लेते हैं कि हमने ये चटपटी रेसिपी किस तरह बनाई है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है शाहीन और मैं अपने किचन में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं अपने किचन में रमज़ान स्पेशल बहुत ही मज़ेदार स्नैक्स बना रही हूँ। इसे हम एक ही फीलिंग से जो है दो तरह के स्नैक्स बनाएंगे। इसके लिए मैंने 1.5 कप आटा लिया है। हमारे घरों में जो चपाती बनाने के लिए रेगुलर आटा इस्तेमाल होता है, आपने वही आटा लेना है और आटे को अच्छी तरह से छान लेना है। आधा चाय का चम्मच मैं इसके अंदर नमक शामिल कर रही हूँ। आधा चाय का चम्मच मैं इसके अंदर सफ़ेद जीरा शामिल कर रही हूँ। आप जीरे की जगह अजवाइन भी ले सकते हैं। 3 खाने के चम्मच हम इसके अंदर तेल शामिल कर रहे हैं। आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन घी को भी आपने पिघला कर ही लेना है। अब मैं इन तमाम चीज़ों को हाथों की मदद से अच्छी तरह से मसल कर यकजान कर लूँगी। आपने बहुत अच्छी तरह से मसलते हुए इन्हें मिक्स करना है। तमाम चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद आपने इसकी मुट्ठी बना के देखनी है। इसकी इस तरह से मुट्ठी बननी चाहिए। इसका मतलब है हमने जो घी डाला है या तेल डाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अब मैं इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डालती जाऊंगी और इसका सख्त आटा गूंद लूँगी। आपने इसका नरम आटा नहीं गूंदना है। जिस तरह हम समोसों के लिए सख्त आटा गूंदते हैं, इसी तरह इसका भी हमने एक सख्त आटा ही गूंदना है। मैंने थोड़ा सख्त आटा गूंद लिया है। अब हम इस आटे को 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देते हैं और इसकी फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने उबले हुए आलू लिए, इसे मैं पोटैटो मैशर की मदद से अच्छी तरह से मैश कर लेती हूँ। आप फोक की मदद से भी इन आलूओं को अच्छी तरह से मैश कर सकते हैं। आलू हमारे अच्छी तरह से मैश हो गए हैं। फ्राई पैन में मैं 2 खाने के चम्मच तेल डाल रही हूँ और तेल को हम हल्का गरम कर लेते हैं। तेल गरम हो गया है तो मैंने आधा चाय का चम्मच इसके अंदर सफ़ेद ज़ीरा शामिल किया है और ज़ीरे को हम 30-40 सेकंड तक फ्राई कर लेते हैं। ज़ीरा फ्राई हो गया है। ये मैंने एक दरमियाने साइज़ की प्याज ली है जिसे मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। इसके साथ ही हम इसके अंदर 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्चें डाल देते हैं। प्याज को मैं 1.5-2 मिनट तक पकाऊंगी ताकि प्याज हमारी नरम हो जाए। हमने प्याज को कोई कलर नहीं देना है। प्याज हमारी नरम हो गई है तो 1 चाय का चम्मच मैंने इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल किया है। अदरक लहसुन को भी मैं 1.5-2 मिनट तक भून लेती हूँ ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाए। अदरक लहसुन हमारा भुन गया है तो फ्लेम मैंने बिल्कुल लो कर दिया है। अब मैं इसके अंदर पाउडर मसाले शामिल करूँगी। आधा चाय का चम्मच मैंने नमक शामिल किया है। आधा चाय का चम्मच ही मैंने लाल मिर्चों का पाउडर डाल दिया है। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी ले सकते हैं। 1/4 टीस्पून मैं इसके अंदर हल्दी पाउडर शामिल कर रही हूँ। 1/4 टीस्पून ही मैं इसके अंदर गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ। आधा चाय का चम्मच मैं इसके अंदर ज़ीरा पाउडर शामिल कर रही हूँ। 1 चाय का चम्मच हम इसके अंदर कुटा हुआ साबुत धनिया डाल रहे हैं। पिसा हुआ धनिया मत डालिएगा। कुटे हुए धनिया की बहुत अच्छी खुशबू और जायका आता है। लो फ्लेम पर मैं इन मसालों को 1-1.5 मिनट तक भून लेती हूँ ताकि मसालों का कच्चापन ख़त्म हो जाए। मसाला हमारा भुन गया है तो अब मैं इसके अंदर मैश किए हुए आलू शामिल कर देती हूँ। बहुत ही झटपट और मज़ेदार ये स्नैक्स बनते हैं। रमज़ान के लिए बेस्ट है। इसके साथ ही मैं इसके अंदर थोड़ी सी बारीक कटी हुई बंद गोभी शामिल कर रही हूँ। आप इसके अंदर गाजर को भी बारीक काट कर शामिल कर सकते हैं। मटर भी उबाल कर डाल सकते हैं या फिर आप इसे सिर्फ आलू से भी बना सकते हैं। अब मैं 1-1.5 मिनट तक इसे मसाले के साथ अच्छी तरह मिक्स करते हुए पका लेती हूँ। 1-1.5 मिनट तक मैंने इसे पका लिया है तो आखिर में हमने इसके अंदर 1 मुट्ठी हरा धनिया शामिल कर दिया है। हरे धनिया को भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। हमारी बहुत ही मज़ेदार चटपटी सी फिलिंग तैयार है। इसे मैं अब एक बाउल में निकाल लूँगी और इसे हमने मुकम्मल तौर पर ठंडा कर लेना है। ये मैंने 1 खाने का चम्मच भरकर आटा लिया है। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसकी एक गाढ़ी सी लई तैयार करेंगे। एकदम पानी मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर उसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए लई बना लेनी है। हमारी एक गाढ़ी सी लई तैयार हो गई है। इसे अब मैं साइड पर रख देती हूँ। आटे को रेस्ट पर रखे हुए 15-20 मिनट हो गए हैं। आटा हमारा सेट हो गया है तो अब हमने इसके अंदर से थोड़ा पोर्शन निकालना है। हमने इसका एक छोटा सा पेड़ा बनाना है। बहुत बड़ा पेड़ा मत लीजिएगा। 1 लीमू के बराबर हमने इसमें से पेड़ा निकाला है। पेड़ा हमारा तैयार है तो दूसरे हाथ की मदद से इसे हमने थोड़ा सा दबा दिया है।
اب اس آٹے کو میں سائڈ پر رکھ رہی ہوں، اسے ہم نے دوبارہ کپڑے سے ڈھک دیا ہے۔ اب اس کی جو ہے ہم نے ایک پتلی سی روٹی بیل لینی ہے، کوئی خشک آٹا یا گھی لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میں نے ایک پتلی سی روٹی بیل لی ہے۔ اب اس کے کناروں کو جو ہے ہم نے کاٹ دینا ہے چھری کی مدد سے۔ ہم نے جو ہے اس کو چکور شیپ دینا ہے۔ جب ہم اس کے کناروں کو کاٹ دیں گے تو اس کی چکور شیپ آ جائے گی۔ ان کناروں کو جو ہے ہم نے دوبارہ آٹے کے ساتھ ملا کر اسے ہم دوبارہ بیلیں گے۔ تو یہ ایکسٹرا جو آٹا ہے یہ ہم ہٹا لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، اس طرح ہم نے اس کے چاروں کناروں کو جو ہم نے کاٹا ہے الگ کر لیتے ہیں۔ آلو کی فلنگ ہماری ٹھنڈی ہو گئی ہے، تو تقریباً 2 کھانے کے چمچ فلنگ کو میں نے اس طرح ہاتھوں سے دباتے ہوئے ایک سائڈ پر رکھ دینا ہے۔ اب ہم نے اس کے چاروں طرف جو ہم نے آٹے کی لئی تیار کری تھی، اسے انگلی کی مدد سے ہم نے چاروں طرف لگا دینا ہے۔ اس طرح اس کے کھلنے کے چانس بالکل بھی نہیں ہوں گے۔ چاروں کناروں پہ میں نے لئی لگا دی ہے۔ اب ہم نے اس کی ایک سائڈ اٹھانی ہے اور اس کے دوسری سائڈ سے ہم نے اس کو جوڑ دینا ہے، اور ہاتھوں کی مدد سے اسے ہم ہلکا ہلکا سے دبا دیں گے تاکہ یہ اچھی طرح سے آپس میں جڑ جائیں۔ اس کے ساتھ ہی میں نے فورک کی مدد سے اسے ہلکا سا ہم دبائیں گے، اس طرح یہ آپس میں اچھی طرح سے جڑ بھی جائیں گے اور ان پر جو ہے ایک اچھا سا ڈیزائن بھی بن جائے گا۔ میں نے اس کے تینوں سائڈ پر جو ہے نشان لگا لیے ہیں، تو اب ہم نے اس کے پیچھے کی سائڈ پر بھی اسی طرح فورک کی مدد سے نشان لگا لینا ہے۔ اس طرح یہ فرائی ہوتے وقت بالکل بھی نہیں کھلیں گے۔ میں نے اس کے دونوں سائڈ پر جو ہے فورک کی مدد سے نشان لگا لیے ہیں، تو اس طرح ہم باقی بھی بنا لیتے ہیں۔ یہ میں نے اتنے سارے اسنیکس بنا لیے ہیں، اسے ہم سائڈ پر رکھ دیتے ہیں۔ یہ ہمارا آٹا بچا ہوا ہے، اس کا میں نے ایک بڑا پیڑا بنایا ہے۔ اب میں اس کی ایک پتلی سی روٹی بیل لوں گی۔ آپ کو خشک آٹا یا گھی لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میں نے ایک بڑی سی اور پتلی روٹی بیل لی ہے، تو گلاس کی مدد سے ہم نے اس کی کٹنگ کر لینی ہے۔ بہت آسانی سے اس پوری روٹی کی کٹنگ ہو جائے گی۔ میں نے تمام روٹی کی کٹنگ کر دی ہے۔ اب جو ایکسٹرا آٹا ہے اسے ہم ہٹا دیتے ہیں، اس کو ہم دوبارہ بیل لیں گے۔ اب دیکھیں جی، یہ ہمارے پوریوں کی طرح بنیں گے۔ اس کو میں سائڈ پر رکھ رہی ہوں۔ اب ہم پوریاں بنائیں گے، تو یہ میں نے بڑا سا آلو کا مکسچر بیچ میں رکھ دیا ہے۔ اب ہم نے جو اس کے چاروں طرف جو لئی بنائی تھی وہ لگا دیں گے۔ اس طرح یہ آپس میں اچھی طرح سے چپک جاتے ہیں۔ فرائی ہوتے وقت جو ہے وہ کھلتے نہیں ہیں۔ یہ دیکھیں جی، میں نے اس پر لئی اچھی طرح سے لگا دی ہے۔ اب ہم نے جو دوسرا پیس ہے وہ اس کو اوپر رکھ دینا ہے اس طرح سے، اور اب ہم نے ہاتھوں کی مدد سے اسے دباتے ہوئے ان کے کناروں کو جوڑ دینا ہے۔ یہ دیکھیں کتنی اچھی طرح سے ان کے کنارے جڑ رہے ہیں۔ بس آپ نے انگوٹھے کی مدد سے اسے دبا دینا ہے۔ یہ ہماری ایک کچوری کی طرح بن گئی ہے۔ ہم نے فورک کی مدد سے اس پر بھی چاروں طرف سے گھماتے ہوئے نشان ڈال لینا ہے۔ میں نے فورک کی مدد سے اس کے دونوں طرف نشان ڈال لیے ہیں۔ اس طرح میں اور بھی تیار کر لیتی ہوں۔ چلیے اب ہم اسے فرائی کرنا شروع کرتے ہیں۔ میڈیم فلیم پر میں نے تیل کو گرم کر لیا ہے، اور اب فلیم میں نے لو ٹو میڈیم کر دیا ہے۔ ہم اسے لو ٹو میڈیم فلیم پر فرائی کریں گے۔ یہ دیکھیں جی، میں تھوڑا سا آٹا ڈالا ہے تو اس میں ہلکے ہلکے سے ببلز ہو رہے ہیں اور یہ پھول کر اوپر آ رہا ہے، یعنی کہ ہمیں اسی طرح کا گرم تیل چاہیے۔ تیل آپ کا اتنا گرم نہ ہو کہ اس میں سے دھواں نکلنا ہو، ورنہ فوراً ہی ان پر کلر آ جائے گا اور اندر سے یہ کچے رہ جائیں گے اور اچھی طرح سے کرسپی نہیں ہوں گے۔ یہ میں نے 2 پیس ڈال دیے ہیں، تو لو ٹو میڈیم فلیم پر میں نے ایک طرف سے 2-2.5 منٹ تک پہلے فرائی کر لیتی ہوں۔ 2-2.5 منٹ ہو گئے ہیں انہیں ایک طرف سے فرائی ہوتے وقت۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان پر کتنا اچھا سا کلر آنا شروع ہو گیا ہے۔ تو اب میں اسے الٹ پلٹ کرتے ہوئے اچھی طرح سے کرسپی ہونے تک اور گولڈن براؤن کلر آنے تک فرائی کر لیتی ہوں۔ 5-6 منٹ ہو گئے ہیں مجھے اسے الٹ پلٹ کر فرائی کرتے ہوئے۔ ماشاءاللہ ان پر بہت اچھی طرح سے کلر آ گیا ہے اور یہ بہت اچھی طرح سے کرسپی بھی ہو گئے ہیں۔ اس کے تیل کو بہت اچھی طرح سے جھٹکتے ہوئے ہم اسے پلیٹ میں نکال لیں گے۔ آپ قریب سے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنے زبردست تیار ہوئے ہیں۔ تو بس ہم باقی بھی جو ہمارے رہ گئے ہیں اسی طرح تیار کر لیتے ہیں۔ جب میرے تمام اسنیکس فرائی ہو جائیں گے تو پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ ماشاءاللہ ہمارے تمام اسنیکس فرائی ہو گئے اور بہت ہی اچھے بنے ہیں۔ انہیں اب میں سائڈ پر رکھ رہی ہوں۔ اب ہم نے جنہیں کچوری کی شیپ دی ہے ہم انہیں بھی فرائی کر لیتے ہیں۔ اسے بھی آپ نے لو ٹو میڈیم فلیم پر ہی فرائی کرنا ہے اور اچھی طرح سے الٹ پلٹ کرتے ہوئے کرسپی ہونے تک ہم اسے بھی فرائی کریں گے۔ ماشاءاللہ ہماری کرسپی کچوریاں بھی تیار ہو گئی ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر پھولی پھولی بنی ہے۔ تو ہم انہیں بھی نکال لیتے ہیں۔ تیل کو آپ نے اچھی طرح سے جھٹک دینا ہے۔ یہ لیجیے جی، اسے بھی میں نے پلیٹ میں نکال لیا ہے۔ ریسیپی اچھی لگے تو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔